مانگا منڈی کے قریب منی مزدہ اور کنٹینر ٹرالے میں تصادم، منی مزدہ کے ڈرائیور سمیت دو افراد موقع پر ہی جان بحق، جان بحق افراد کی شناخت غلام مصطفیٰ اور محمد عمر کے نام سے ہوئی، کنٹینر ٹرالے کا ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا۔ ایل ڈی اے سٹی کرپشن سکینڈل کیس، سابق ڈی جی ایل ڈی اے احمد چیما احتساب عدالت پیش، ملزمان میں آصف ملک، عبد الرشید، احد چیما شامل، ملزمان نے غیر قانونی طور پر کروڑوں روپے کے پلاٹ فروخت کیے، نیب۔ اور سول کورٹ میں 13,622 نئے کیسز دائر، 17,156 کیسز پر فیصلہ سنایا گیا، سول کورٹ کی 2020 کے پہلے ماہ کی کارکردگی رپورٹ جاری ہے۔